جی مسئلہ مختصراً لکھ لیجئے، بس مشکل مسئلہ ہے، لمبا ہے، بس اشارات لکھ لیجئے تاکہ پھر بعد میں تکرار میں آسانی ہو گئی. آیت جی نشان لگائیے، آگے لکھیے صورت مسئلہ، پھر نشان لگائیے، آگے ہوگا مذاہب، مذاہب جی، پھر لکھیے دلیل احناف، دلیل احناف آگے لکھیے دلیل شوافع، آگے جواب از طرف احناف، آگے ہوگا اعتراض شوافع، جواب از احناف، جواب از طرف احناف، مع اقسام، اسی کے ساتھ آئے گا جواب از احناف مع اقسام اضافت، اشکال آگے اشکال علی، اشکال علی قول الاحناف، جواب از، جواب از احناف، جزئی مسئلہ، جزئی مسئلہ، یہ مسئلہ اس ترتیب سے سمجھ میں آیا بھائی؟ سب سے پہلے آیت ذکر کریں گے، اس کے بعد مولانا صورت مسئلہ ذکر ہوگی، اس کے بعد مولانا مذاہب بیان ہوں گے، ہمارا کیا مذہب ہے، امام شافعی رحمہ اللہ کا کیا مذہب ہے، اور اس کے بعد احناف کی دلیل ذکر ہوگی، اس کے بعد شوافع کی دلیل ذکر ہوگی، پھر شوافع کی دلیل کا ہم جواب دیں گے، اس کے بعد شوافع کا ایک اعتراض ذکر ہوگا احناف پر، اور احناف اس کا جواب دیں گے، اور اسی جواب کے ضمن میں اضافت کی قسمیں بیان ہوں گی، اور پھر اس کے بعد مولانا احناف کے قول پر ہونے والا ایک اشکال ذکر کیا جائے گا، پھر اس اشکال کا جواب ذکر کیا جائے گا، اور پھر آخر میں کیا ہوگا، ایک جزئی مسئلہ ذکر ہوگا. یہ خلاصہ سبق ہو گیا، سمجھ میں آیا؟ جی. دیکھیے سب سے پہلے آیت کا ذکر بھائی، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن لَّمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، اگر تم پانی نہ پاؤ، اشارات لکھو بھائی، سارا سبق لکھنا مشکل ہے، وقت بھی تھوڑا ہے. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، اگر پانی نہ پاؤ تم تو پھر کیا کرو، پاک مٹی سے تیمم کر لو بھائی، پاک مٹی سے تیمم کر لو. یہ آیت آئی ہے قرآن میں بھائی، یہ حکم آیا ہے کہ جب پانی نہ ملے تو کیا کر لو مولانا، پاک مٹی سے تیمم کر لو. جی سورت یہ، تو یہ تو مولانا سورت یہ ہے، سورت مسئلہ، یہ بات تو واضح ہو گئی، جب پانی نہ ملے تو کیا کیا جائے گا مولانا، تیمم کیا جائے گا.
اب ایسا پانی ہمارے پاس موجود ہو جس میں کوئی پاک چیز مل گئی ہو اور اس کی وجہ سے اس کے تین اوصاف جو ہیں رنگ بو مزہ رنگ بو ذائقہ ان میں سے کوئی ایک وصف بدل گیا ہو تو کیا اس پانی کے ساتھ وضو کرنا جائز ہے؟ اسی کے ساتھ وضو کیا جائے گا یا اس پانی کے ساتھ وضو کرنا جائز نہیں؟ اس کی موجودگی میں اس کے ہوتے ہوئے کیا کریں گے؟ تیمم کریں گے. اس مسئلے میں اختلاف ہے. صورت مسئلہ کیا ہے مولانا؟ پانی نہ ہو تو پھر تو کیا کیا جائے گا؟ لیکن اگر ایسا پانی موجود ہے جس میں کوئی پاک چیز مل گئی، مثلا زعفران مل گیا یا مولانا صابون مل گیا یا اشنان گھاس ہے وہ مل گئی، پانی کا ایک وصف تبدیل ہو گیا مولانا تین اوصاف میں سے، کون سے تین اوصاف ہیں پانی کے؟ رنگ بو اور ذائقہ. تو آپ ایسا پانی آپ کے پاس موجود ہے جس میں ایک پاک چیز ملی اور اس کا ایک وصف تبدیل ہو چکا ہے، تو کیا آپ اس پانی کے ساتھ جس کا ایک وصف تبدیل ہو گیا کیا اس کے ساتھ وضو کرنا جائز ہے یا اب کیا کیا جائے گا؟ تیمم کیا جائے گا. اس مسئلے میں اختلاف ہے. تو مذہب احناف کہتے ہیں اس پانی کے ساتھ وضو کرنا جائز ہے، اس پانی کے ہوتے ہوئے تیمم نہیں کیا جائے گا بلکہ کیا کیا جائے گا؟ اس سے وضو کیا جائے گا. شوافے کہتے ہیں نہیں، شوافے کا مذہب وہ کہتے ہیں نہیں بھائی اس پانی سے وضو کرنا جائز نہیں، بلکہ اب کیا کیا جائے گا؟ تیمم. اور تو کوئی پانی ہے نہیں تو اب کیا کیا جائے گا؟ تیمم کیا جائے گا بھائی، تیمم کیا جائے گا. احناف کی دلیل مولانا، احناف کہتے ہیں کہ کتاب اللہ میں مطلق آیا ہے. کیا آیا ہے؟ فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً، اگر تم پانی نہ پاؤ. مطلق ماء ذکر ہوا مولانا. کیا ذکر ہوا؟ مطلق ماء ذکر ہوا بھائی، مطلق ماء، مطلق ماء. مطلق ما وہ ہے جس پر پانی، جس کی طرف ذہن فوراً چلا جائے اور اس پر پانی کا لفظ بولا جائے. کیا لفظ بولا جائے؟ ما کا لفظ بولا جائے. تو آیت میں مطلق ما ذکر ہوا ہے اور یہ ماء زعفران بھی مطلق ما ہے. یہ کیا ہے؟ ما ہے مولانا، ماء الزعفران. یہ بھی کیا ہے؟ مطلق ما ہے. اضافت کی وجہ سے اس سے لفظ ما ختم نہیں ہوا بلکہ ثابت ہے بھائی اور پختہ ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا مطلق ما آیت میں تو تھا کہ جب مطلق ما نہ پاؤ فتیمم صعیدا طیبا تو پھر کیا کرو؟ پاک مٹی سے. اور یہ مطلق ما تو ابھی بھی ہمارے پاس کیا ہے؟ موجود ہے. اور جب مطلق ما موجود ہو تو پھر شرط پوری نہیں، جب شرط پوری نہیں تو تیمم کی اجازت بھی. شرط تو یہ تھی پانی نہ پاؤ، اور یہ یہاں کیا ہے؟ یہاں تو پانی مطلق ما کیا ہے؟ پایا جا رہا ہے، تو لہذا تیمم کرنا جائز. یہ دلیل ہوئی احناف کی. شوافے کی دلیل مولانا، شوافے کہتے ہیں کہ یہاں ماء سے مراد کیا ہے؟ ماء طاہر مراد ہے. بھائی قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وانزلنا من السماء ماء طہورا، ہم نے آسمان سے ایسا پانی نازل کیا طہورا جو کیا ہے؟ پاک کرنے والا ہے. کیا ہے؟ پاک کرنے والا.
पार करने वाला। मालूम हुआ पाक करने वाला पानी वो है जो मुनज्जल मिनस समा की सिफत पर हो। क्या फरमा रहे हैं अल्लाह, वंजल्ला मिनस समाई, अल्लाह जल्ल जलालहू क्या फरमा रहे, वंजल्ला मिनस समाई मान, आसमान से हमने ऐसा पानी नाजिल किया जो क्या है, पाक करने वाला है। तो पाक करने वाला पानी कहते हैं कौन सा होगा जो किस सिफत पर हो, उस कौन सा वसफ हो, वो मुनज्जल मिनस समा के वसफ पर बाकी हो। भाई मुनज्जल मिनस, भाई बारिश का पानी जो नाजिल होता है वो किस सिफत, भाई उसमें ना रंग में कोई तब्दीली, ना बू में कोई तब्दीली और ना जायके में तब्दीली। मालूम हुआ कहते माए ताहिर माए तहूर वो है मौलाना जिसके तीन औसाफ में से कोई एक भी ना बदला हो। तीन औसाफ में से, तो आयत में आया है कि जब तुम पानी ना पाओ, यानी पाक करने वाला पानी ना पाओ, तो फिर क्या कर लो। तो यहां मां से मुराद आम पानी नहीं है, बल्कि वो पानी मुराद है जो मुनज्जल मिनस समा की सिफत पर हो मौलाना। और मुनज्जल मिनस समा यानी बारिश का पानी, उसकी क्या सिफत है, उसके ना रंग में कोई तब्दीली, ना जायके में कोई तब्दीली और ना वो में कोई तब्दीली है मौलाना। और ये माए ज़ाफ़रान माए साबुन माए उश्नान, इसमें क्या है, एक वसफ तब्दील हो चुका, तो ये मुनज़्ज़ल मिनस समा के वसफ पर बाकी नहीं, ये माए बाकी नहीं। समझ में आया भाई, शवाफे की दलील समझ में आई। अहनाफ जवाब देते हैं, वही जवाब जिसका बाप चल रहा है, मुतलक के अल मुतलक यजरी आला इतलाकी ही वल मुकय्यद यजरी आला तक़यीदी ही। आयत में फ़इल्लम तजिदू माअन माए मुतलक बयान हुआ है और मुनज़्ज़ल मिनस समा की सिफत बढ़ाकर आप इसको क्या कर रहे हैं, मुकय्यद कर रहे हैं, और मुतलक को मुकय्यद करना क़ियास के साथ जायज नहीं, क़ियास के साथ जायज नहीं। जायज जवाब समझ में आया, एतराज जवाब जो दिया अहनाफ ने, आयत में क्या है माए मुतलक और आप इसको क्या कर रहे हैं, कियास के जरिए मुकय्यद कर रहे हैं कि वो जो मुनज्जल मिनस समा की सिफत पर हो, और मुनज्जल मिनस समा की सिफत पर क्या होगा जिसके ना रंग तब्दील, ना बू तब्दील और ना जायका तब्दील। भाई समझ में आया भाई, रंग बुल जायका नहीं तब्दील। तो अहनाफ ये जवाब देते हैं कि अल मुतलक यजरी अला इतलाकी, ये तो मुतलक है मौलाना, फ़इल्लम तजिदु मान जब तुम माए मुतलक ना पाओ तो अल मुतलक यजरी अला इतलाकी इतलाक। इस पर शवाफ़ एतराज करते हैं, हमने क्या कहा मौलाना, माए ज़ाफ़रान क्या है माए मुतलक है, माए साबुन क्या है माए मुतलक है, माए उश्नान क्या है माए। कहते हैं भाई आप खुद ही अपने ज़ाब्ते को तोड़ रहे हैं, आपने क्या कहा माए मुतलक के साथ वुजू करेंगे, माए मुतलक जब ना पाओ, और ये माए ज़ाफ़रान माए साबुन वगैरह तो माए मुतलक है ही नहीं, ये तो मुकय्यद है मौलाना, ज़ाफ़रान की कैद के साथ, साबुन की कैद के साथ, और किस कैद के साथ, उश्नान की कैद के साथ, क्योंकि मुजाफ इले कैद होता है किसके लिए, मुजाफ के लिए, मुजाफ इले कैद होता है मुजाफ के लिए, तो ये तो माए मुकय्यद हुआ मौलाना, माए मुतलक है ही नहीं, तो माए मुतलक ना पाया गया, लिहाजा इस सूरत में क्या करना चाहिए जी, तयम्मुम। ये पानी हो भी तो भी ये तो माए मुकय्यद है, माए मुतलक तो मौजूद नहीं, जब माए मुतलक मौजूद नहीं तो क्या करना चाहिए,
تیمم کرنا چاہیے وہ کہتے ہیں. یہ مقید ہے مولانا، مطلق نہیں. اور اگر یہ اگر آپ اس کو مطلق کہتے ہیں کہ مائے زعفران مطلق ہے، مائے اشنان مطلق ہے، مائے صابون کیا ہے مطلق ہے، پھر تو ماء الورد کو بھی مطلق کہنا چاہیے. ماء الورد مولانا عرق گلاب. اسی طرح ماء المرق، ماء الورد میں بھی مضاف الیہ ہے. ماء المرق شوربے کو کہتے ہیں مولانا، شوربے سے بھی وضو جائز ہونا چاہیے بھائی، کیونکہ اس پہ بھی کیا ہے ماء مضاف ہے اور مرق کیا ہے مضاف. جیسے ماء الزعفران میں ماء مضاف ہے اور زعفران کیا ہے مضاف الیہ، تو جب ماء زعفران سے آپ وضو جائز قرار دے رہے ہیں حالانکہ وہ مقید ہے، تو ماء المرق اور ماء الورد کے ساتھ بھی وضو کو کیا قرار دینا چاہیے، جائز قرار دینا چاہیے. احناف جواب دیتے ہیں بھائی کہ اضافت دو قسم پر ہے بھائی، ایک اضافت تقیید اور ایک اضافت تعریف. اضافت دو قسم پر ہے، ایک اضافت تقیید اور ایک اضافت تعریف. اضافت تقیید وہ ہے جس میں اضافت کی وجہ سے مطلق کی حقیقت ہی بدل جائے، اس کی طبیعت ہی بدل جائے. جیسے مولانا ما جب ماء المرق ہے مولانا، تو یہاں اضافت کی وجہ سے مطلق کی حقیقت ہی بدل گئی. ماء المرق کس کو کہتے ہیں؟ شوربے کو کہتے ہیں. حقیقت بدلی یا نہیں بدلی؟ الگ چیز ہے بالکل مولانا. اسی طرح ماء الورد، اس میں بھی کیا ہے اضافت کی وجہ سے حقیقت ہی بدل گئی، حقیقت ہی بدل گئی، حقیقت ہی بدل گئی. اور ایک ہے اضافت تعریف، جو تعریف کیا پہچان، یعنی جو صرف پہچان کے لیے ہوتی ہے، وضاحت کے لیے ہوتی ہے مولانا. جیسے آپ کہتے ہیں ماء البیر، کنویں کا پانی. آپ کوئی مولانا حقیقت بدلی پانی کی؟ یہ صرف پہچان کے لیے ہے کہ یہ تفتیش آ گئی کہ یہ دوسرا نہر کا پانی نہیں، دریا کا پانی نہیں، بلکہ کون سا پانی ہے؟ کنویں کا پانی. یا آپ کہتے ہیں ماء العین، چشمے کا پانی. کیا مانا؟ یعنی دریا کا پانی نہیں، کنویں کا پانی نہیں، بلکہ کس کا پانی ہے. تو یہ جو اضافت ہے یہ کس کے لیے ہے؟ تعریف. تو اضافت دو قسم پر ہوئی مولانا، ایک اضافت تقیید اور ایک اضافت تعریف. اضافت تقیید وہ ہے جس کے اندر مضاف کی حقیقت ہی بدل جائے، اور اضافت تعریف کیا ہے؟ جس میں مضاف کی حقیقت بدلتی نہیں، بلکہ وہ صرف کس کے لیے ہوتی ہے؟ پہچان کے لیے ہوتی ہے. تو یہاں جو ماء زعفران، ماء صابون، ماء اشنان کے اندر بھی جو مولانا جو اضافت ہے وہ اضافت تعریف کی قبیل سے ہے، پہچان کے لیے ہے صرف مولانا، اس سے کوئی پانی کی حقیقت نہیں بدلی. تھوڑا سا زعفران مل گیا بس رنگ آ گیا، حقیقت نہیں بدلی. سمجھ میں آیا بھائی؟ حقیقت نہیں بدلی. نیز لغت میں بھی مولانا ماء زعفران وغیرہ پر ماء کا اطلاق ہوتا ہے. ایک آدمی کو آپ کہتے ہیں جاؤ بھائی پانی لے کر آؤ، وہ ماء زعفران لے آیا، تو ہم یوں سمجھیں گے، یوں سمجھا جاتا ہے کہ اس نے حکم کی تعمیل کی، بھائی یہ پانی لے آیا. وہ ماء اشنان لے آیا بھائی، تو کچھ اشنان ملا ساتھ، کیا سمجھا جائے گا مولانا؟ اس نے حکم کی تعمیل کی ہے. لیکن اس کے بجائے اگر آپ اسے کہیں بھائی ماء لے آ، پانی لے آ، اور وہ اٹھا کر کیا لے آئے؟ ماء المرق لے آئے، شوربہ اٹھا کر لے آئے، تو کیا آپ سمجھیں گے اس نے حکم کی تعمیل کی ہے؟ نہیں بھائی، حکم کی تعمیل نہیں. معلوم ہوا یہ اضافت صرف پہچان کے لیے ہے، اس چیز کی حقیقت پر کوئی فرق نہیں پڑا. پھر اشکال ہوتا ہے مولانا احناف پر بھائی. آپ نے کیا کہا ہے احناف آیت میں فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً، یہ ماء سے کیا مراد ہے؟ ماء مطلق. تو ماء مطلق تو شامل ہوا ماء طاہر کو بھی، ماء نجس کو بھی. پاک پانی وہ بھی پانی ہے، نجس پانی وہ بھی کیا ہے؟ پانی ہے بھائی، کرسی نجاست گر گئی ہے تو ماء، حقیقت بدلی ہے اس کی کوئی؟ وہ بھی ماء ہے، یہ بھی ماء. تو لہذا
اگر نجس پانی موجود ہو معلوم ہوا پھر بھی تیمم نہیں کیا جائے گا بلکہ اسی سے کیا کیا جائے گا بھئی آیت میں تو آیا ہے مائے مطلق جب نہ پاؤ تو پھر کیا کرو تیمم کرو اور مائے مطلق کا اطلاق تو کس پر ہوا مائے طاہر کو بھی شامل ہوا یہ اور مائے نجس کو بھی شامل ہوا وہ بھی ماں ہے مولانا تو مائے نجس کے ہوتے ہوئے بھی کیا کرنا آپ کو احناف کیا کہنا چاہیے کہ تیمم جائز نہیں ہے مائے مطلق موجود ہے اس سے کیا کرو وضو حالانکہ آپ اس وقت آپ بھی کہتے ہیں کہ اس سے وضو جائز نہیں بلکہ کیا کیا جائے گا تیمم کیا جائے گا تو احناف جواب دیتے ہیں بھئی کہ بھئی آیت وضو کے بعد آگے مزید اللہ فرماتے ہیں وَلَاكِنْ يُرِيدُ لِيُطَحِّرَكُمْ لیکن اللہ چاہتے ہیں کہ تمہیں کیا کر دیں پاک کر دیں وَلَاكِنْ يُرِيدُ لِي اللہ چاہتے ہیں کہ آپ کو پاک کر دیں معلوم ہوا وضو کا مقصد کیا ہے پاکی کو حاصل کرنا ہے اور یہ پاکی مائے طاہر سے حاصل ہو سکتی ہے لیکن مائے نجس سے یہ پاکی حاصل نہیں ہو سکتی اس لیے آیت میں مائے مطلق طاہر مراد ہے مائے مطلق نجس مراد نہیں ہے مائے مطلق نجس مراد نہیں ہے اشکال سمجھ میں آیا تھا کہ آپ نے کہا کہ بھئی مائے مطلق نہ ہو تو پھر تیمم کیا جائے گا تو مائے مطلق کو تو شامل ہوا مائے طاہر کو بھی اور مائے نجس کو بھی تو نجس بھی جب پانی موجود ہے تو پھر بھی تیمم کا حکم نہیں دیا جانا چاہیے بلکہ کیا کرنا چاہیے وضو اسی سے کرنا چاہیے تو احناف کیا کہتے ہیں اللہ آگے خود فرما رہے ہیں جواب دے رہے ہیں احناف بھئی وَلَاكِنْ يُرِيدُ لِيُطَحِّرَكُمْ کہ اللہ کیا ارادہ کرتے ہیں بھئی کہ تمہیں پاک کر دیں اور پاکی کس کے ذریعے حاصل ہو سکتی ہے پاک پانی سے حاصل ہو سکتی ہے نجس پانی سے حاصل نہیں ہو سکتی تو معلوم ہوا فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً میں مائے مطلق سے کون سا مائے مطلق مراد ہے جو طاہر ہو کہ مائے مطلق طاہر نہ پاؤ تو پھر تم کیا کر لو تیمم کر لو کیونکہ مقصد کیا ہے پاکی حاصل کرنا اور وہ مائے مطلق طاہر سے حاصل ہو سکتی ہے مائے مطلق نجس سے نہیں ہو سکتی لہذا وہ اس کو شامل نہیں ہوئی سمجھ میں آیا پھر اسے جزی مسئلہ بھی معلوم ہوا مولانا جزی مسئلہ جزی مسئلہ وَلَاكِنْ يُرِيدُ لِيُطَحِّرَكُمْ لیکن اللہ کیا ارادہ کرتے ہیں کہ تمہیں بھئی قرآن میں کس طرح آتا ہے اِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا جب تم نماز کے لیے اٹھنے کا ارادہ کرو تو کیا کر لو وضو کر لو اپنے چہروں کو دھو لو بھئی پورا وضو کا آگے ذکر آ رہا ہے جب تم نماز کے لیے اٹھنے کا ارادہ کرو تو وضو کر لو تو فَغْسِلُوا آیا امر کے صیغے آ رہے ہیں معلوم ہو اور امر کس لیے آیا کرتا ہے وجوب کے لیے کسی چیز کو دوسرے پر واجب کر معلوم ہوا کہ جب بھی نماز کے لیے اٹھو گے وضو کا کرنا واجب ہے فرض ہے مولانا آیت سے تو یہی بات سمجھ میں آ رہی ہے لیکن وَلَاكِنْ يُرِيدُ لِيُطَحِّرَكُمْ نے بتلا دیا کہ اس وضو کے فرض کرنے کا مقصد کیا ہے انسان کو پاک کرنا ہے معلوم ہوا اگر وہ پہلے سے پاک ہے پہلے سے وضو میں ہے تو آپ اس پر وضو کا کرنا فرض دوبارہ مثلا آپ نے وضو کیا ایک نماز پڑھ لی آپ اس ایک نماز کے پڑھنے کے بعد دوسری نماز کا وقت آیا پھر وہ آیت متوجہ ہوئی اِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ جب تم نماز کے لئے اٹھنے کا ارادہ کرو تو کیا کر لو وضو کر لو اور اب آپ ہی کیا ارادہ کر رہے ہیں نماز کے لئے اٹھنے کا لیکن آپ پاکی کی حالت میں ہیں تو اب آپ پر دوبارہ وضو کرنا واجب نہیں کیوں واجب نہیں کیونکہ وضو کا مقصد کیا تھا یہ حکم دینے کا مقصد کیا تھا کہ اللہ آپ کو پاک کرنا چاہتے ہیں اور پاکی اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جب پہلے کوئی حدث لاحق ہو جب حدث لاحق ہی نہیں پاک ہیں پاکی پہلے سے حاصل ہے تو اب وضو بھی واجب نہیں مولانا سمجھ میں آیا ورنہ تو کیا لازم آئے گا تحصیل حاصل اور تحصیل حاصل کیا ہے محال ایک چیز پہلے سے حاصل ہے اس کو حاصل کرنا کیا ہے ایک چیز پہلے ہی حاصل ہے پھر کیا حاصل کرنا جزی مسئلہ سمجھ میں آیا
کہ اس سے ایک جزی مسئلہ کی یرید لیطہرکم سے ایک جزی مسئلہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ اراد کی اس وضو کے حکم دینے کا مقصد کیا ہے کہ انسان کیا ہو جائے پاک ہو جائے. معلوم ہوا وضو نماز کے لیے جب اٹھنے کا ارادہ کرے گا وضو واجب ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ اس سے پہلے کیا لاحق ہو, حدث لاحق ہو, کیونکہ وضو کا مقصد کیا ہے پاک کرنا. اور اگر کوئی شخص پہلے سے اس کو حدث لاحق ہی نہیں ہے وضو میں کی حالت میں ہے, تو اب اس صورت میں اس پر وضو کا کرنا واجب نہیں, ضروری نہیں ہے, کر لے تو مستحب ہے بہتر ہے لیکن ضروری نہیں ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ چلیے مولانا, ہذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.